السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ ناظرین، آج انشاءاللہ عز و جل سورۃ الرحمن آیت نمبر 29 سے شروع کریں گے۔ اگر ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا اور بیل آئیکن کو ضرور دبا دیجیے گا تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ آئیے شروع کرتے ہیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يسأله السماوات والأرض كل يوم هو في شأن، فبأي آلاء کر لیتے ہیں۔ یاسین زبر، یس حمزہ زبر، ا یس ا لام پیش لو، یس الو ہ الٹا پیش ہو، یس الو ہو میم نون زبر من، فا سین زیر فس، سین زبر س فس س، میم کھڑا زبر ما، فس سما واو کھڑا زبر وا، فس سما وا تا زیر تی، فِي السَّمَاوَاتِ يَسْأَلُهُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ، وَاو لَام زَبَر وَال هَمْزَة رَا زَبَر أَر وَالْأَر ضاد زیر دی والارض تو وف مطلق کی رحمت ہے، یہاں پر وف کریں گے تو ضاد کو ساکن کر دیں گے۔ یسألہ من فی السماوات والارض، کاف لام پیش کل، لام زبر لا كل، يا واو زبر يو، ميم دو زير من، يوم كل يوم، ها بيش هو، واو زبر و هو، كل يوم هو، فا يا زير في، كل يوم هو في، شين همزة زبر شاء، نون دو زیر نن شأن، وقف کی صورت میں ترمیم کو ساکن کر دیں گے۔ كل يوم هو في شأن، فا زبر فا با زیر بی، فبی حمزہ یا زبر ای، فبی ای یا زیر ہی، فبی ای حمزہ کھڑا زبر آ، لام
الف زبر لا لا همزه زين اي لا اي فبأي آلاء آئیے آگے بڑھتے ہیں. ربکما تکذبان سنفرغ لکم ایها الثقلان فبأی آلاء ربكما تكذبان. آئیے ہجے کر لیتے ہیں. ر ب زب رب ب زید بی رب بی کاف پیش کو رب بی کو میم الف زبر ما ربكما تا پیش تو کاف زال زبر کز تو کز زال زیر زی تو کز زی با کھڑا زبر با تو کز زی با نون زیر نی تُكَذِّبَانِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ سِين زَبَر سَ نُون فَا زَبَر نَف سَنَف رَا پیش رُو سَنَف رُو غین پیش غو سنف رو غو لا زبر لا کاف میم پیش کم لکم سنف رو غو لکم حمزہ یا زبر ای یا پیش یو ایو ہا سا زبر حس ایو حس سنف ارغ لکم ایو حس سا زبر سا قاف زبر قا سا قا لام کھڑا زبر لا سا قا لا نون زیرنی ثقلانی. وقف کی صورت میں حرکات کو ساکن کر دیں گے. آئیے مکمل آیت پڑھ لیتے ہیں. سنفرغ لکم ایها الثقلان ف زبر ف با زیر بی فبی حمزہ یا زبر ای فبی ای یا زیر ی فبی ای ی حمزہ کھڑا زبر آ لام الف زبر لا آلا حمزہ زیر ای آلائی فبأی آلائی رب زب رب با زیر بی ربی کاف پیش کو ربی کو میم الف زبر ما ربكما
فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تَحْكُمَانِ. كَاف ذَال ذَبَر كَذ تُكَذ ذَال ذِرْذِ تُكَذِّ بَا كَرَ ذَبَر بَا تكذب نون زيرني تكذباني. وقف کی صورت میں حرکات کو ساکن کر دیں گے. آئیے مکمل آیت پڑھ لیتے ہیں. فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العظيم. ناظرین سورۃ الرحمن آیت نمبر 32 تک مکمل کیا انشاءاللہ عز و جل کل نیو ایپیسوڈ کے ساتھ آئیں گے. ناظرین اگر ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. ہماری اس ویڈیو کو لائک کرنا اور شیئر کرنا نہ بھولیں تاکہ تعلیم قرآن عام ہو جائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.